अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 16 अक्टूबर बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आप दूसरों की राय से बासानी मुतासर हो जाते हैं, इसीलिए अपने आप को मनफी ख्यालात के मालिक लोगों से दूर रखें, जबकि मस्बत सोचों के हामिल अफराद से रवाबत इस्तवार करके अपने ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाने की कोशिश करें। इसके बाद ही आपके काम बगैर किसी परेशानी अंजाम पा सकेंगे, जबकि आपको अपने मामलात की अंजाम दही में देगर अहबाब की मदद तावन हासिल रहेगा। अगर आपकी जज्बातियत की बात की जाए तो आप अपने प्यारों को बाहमी एहतराम का एहसास दिलाएं और इन्हें मुकम्मल बाएतमाद बनाने पर तवज्जो दें, और फिर मुकम्मल राजदारी को यकीनी बनाकर अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचे गए मंसूबे को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। आज आपको किसी भी हालत में अपने फ़रज़ की अंजाम दही के दौरान खुद को मुशक्क़त में नहीं डालना और ना ही खुद को इतना थकाना है कि आप बीमार हो जाएं, क्योंकि इस तरह आपकी सेहत खराब हो जाएगी। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपको दूसरों की जानिब से बेजा की गई तारीफ़ों से होशियार रहना चाहिए, क्योंकि ये खैर सगाली की अलामत नहीं है। इससे आपको अपने अजीज़ों कारब और अपने अहम ख्यालात अफराद के ग्रुप में शामिल देगर लोगों के साथ लड़ाने की साजिश है, जिससे लड़ाई के अलावा बदनामी भी हो सकती है। अगर आपको यकीन है कि आपका नुक्ता नज़र दुरुस्त है तो आप आखिरी दम तक इसका दफा कर सकते हैं, ताहम आपको ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करने नहीं चाहिए जो दूसरों को कायल करने वाले हों। ऐसे में आपको सिर्फ अपनी जज्बातियत पर काबू रखना होगा। आपके अपने साथियों के साथ कुछ मामूली इख्तिलाफात हो सकते हैं, मगर आप तो इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। आपके अखराजात में आपकी तवक्का से ज़्यादा इजाफा हो सकता है, इसलिए मुहतात रहें। जेमिनी बुर्जे जूज़ा। आज का पुरजोश व मुतहरक होने की वजह से आपके काम करने वाले जज्बात की वजह से नताइज के एतबार से बेहतरीन और मुनाफा बख्श दिन साबित हो सकेगा। बज़ाहिर आपका काम ना सिर्फ आसान है बल्कि पेचीदगियों से भी पाक नज़र आता है, लेकिन आपकी मदद करने के लिए बासानी आपका साथ दिया जा सकता है। सब कुछ आपके पास बहुत आसानी से आ सकता है, चाहे तरक्की की मज़ीद मौक़े हो, मोहब्बत के मामलात हों या फिर जज्बाती रिश्तों की कहानी। इन सब की राह में कोई रुकावट या तज़ाद सामने नहीं आ सकेंगे। आपके पास एक दूसरे को जानने और एक दूसरे पर ज़रूरी तवज्जो देने के लिए काफ़ी वक्त है। अगर आप खुद को जवान और सेहतमंद समझते हैं लेकिन वर्जिश करने से इनकारी है, तो आप अपने बुढ़ापे में जन्म लेने वाली बदतरीन सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार रहें। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपके ताल्लुकात दूसरों के साथ मामूल से ज़्यादा बेहतर हो सकेंगे। अगर आपके पास काम करने के मंसूबे मौजूद हैं तो आपको मामूल से हटकर बिल्कुल अलग रास्ता इख्तियार करना होगा। इससे आपकी मसरूफियात में इजाफा होने के बावजूद आपको मतलूबा हदफ हासिल नहीं हो पाएगा और ना ही हासिल शुदा नताइज आपके लिए तसल्ली बख्श साबित होंगे। अगर आप अभी तक सिंगल हैं तो आप अपने साथी से रब्ता करने में ज़्यादा बेबाकी का मुजाहरा कर सकते हैं। यकीनी तौर पर आपके बदले हुए रवैये के नताइज जल्द ही आपके सामने होंगे। शादीशुदा अफराद मौजूदा सूरत हाल से मुतमईन रहेंगे। आपको नई सरमायाकारी करने के अलावा रोज़मर्रा अखराजात के लिए रकम के असूल पर तवज्जो देनी होगी। इसके बाद ही आपके माली मामलात में बेहतर हालत आ सकेगी। लियो बुर्जे असद। आपको अपनी सरगर्मियों पर तवज्जो मबजूर रखने के अलावा चाको चौबंद भी रहना चाहिए। कभी कभार आप खुद को ऐसे कामों में मसरूफ़ कर लेते हैं जिससे तवज्जो मरकूज़ रखना मुश्किल हो जाए। इसका नतीजा सवाए नाकामी के कुछ और नहीं होगा। अगर आप इसी अंदाज में काम करते रहे तो आपके साइंसी तरीक़ाकार पर तवज्जो का फुकदान होने से आपके तमाम तर मामलात डिस्टर्ब हो जाएंगे, जबकि आप इन तल्ख़ हक़ाइक़ को तस्लीम करने पर ही तैयार नहीं हैं। मोहब्बत के मामलात में आपको मामूली बातों की वजह से जन्म लेने वाले तनाज़ात का सामना करना पड़ेगा। काम से मुतल्लिक़ तनाव अक्सर जज्बात को संभालने में दुश्वारियों का बायस बन सकता है। इससे दूसरों की मायूसी का माहौल नज़र आने लगता है। आप अपनी ख़राब माली हालत को बेहतर बनाने के लिए अपने अखराजात पर काबू पाएँ। विर्गो बुर्जे सुंबला। आप पर जब मुकाबलाबाजी के हालात को मुसल्लत किया जाता है तो आप ज़िद्दीपन और हठ धर्मी का मुजाहरा करते हैं। आज आपका दिन तख्लीकी सलाहियतों से भरपूर कामों में भागम दौड़ का होगा। आपको फ़राइज़ की अदायगी के दौरान आस पास के हर फर्द की जानब से इज़्ज़त और एहतराम हासिल हो सकेगा। ताहम जब आपको अपना आप बिल्कुल दुरुस्त लगता है तो आप मुकम्मल तौर पर
پر یقین ہوتے ہیں، اور کبھی تو آپ بہت زیادہ اقدامات پسند اور ضدی بھی بن جاتے ہیں۔ محبت کی بات ہو تو آپ جلدی شادی کرنے کے لیے آخری حد تک جانے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں۔ بہت سے وہ فرد جنہیں دوسروں کے جاننے اور صحیح معنوں میں سمجھنے کے لیے وقت کی ضرورت ہوتی ہے، ان کے تعلقات ہمیشہ وقت کی کسوٹی پر پورا اترنے کے لیے جدوجہد کرتے نظر آتے ہیں۔ آپ اس وقت کفایت شعاری اپنانے کی کوشش کریں، خریداری کرنے کی فضول خواہش پر لازمی قابو پائیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج کسی کے ساتھ اپنا موازنہ کسی طور پر نہ کریں، خاص طور پر جب آپ کو نادیدہ مشکلات اور ناکامیوں کا سامنا ہو۔ آج آپ کام کرنے کے لیے صرف سوچ سکیں گے، لیکن اسے عملی طور پر آگے نہ بڑھا سکیں گے۔ آج اپنے پاس موجود عملی امور کے باوجود آپ کے پاس آرام کرنے کا وقت موجود ہے۔ محبت کے معاملے میں یہ ہے کہ یہ میزانی افراد پیچیدہ قسم کے جذباتی تعلقات میں بہت آسانی سے ملوث ہو جاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے ان کا جنس مخالف کے ساتھ گزرا ہوا وقت ہے۔ وجہ یہ بھی ہے کہ یہ اس سے اپنے جنس مخالف کے بہت قریب ہیں، جس سے ان کے لیے پیار بھرے جذبات جنم لے سکیں گے۔ اپنے پاس موجودہ رقم کے لیے موزوں مالیاتی انتظام ان کو خالی ہاتھ والی صورتحال میں مدد کرے گا۔ بجٹ کی منصوبہ بندی کی اہمیت کو سمجھیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج کا دن آپ کو اپنی ذہانت اور عقل مندی کو دوسروں کے سامنے لانے میں مددگار ثابت ہو سکے گا، لیکن ایسے میں دوسروں پر تنقید کرنا آپ کو خاصا مہنگا پڑے گا، بلکہ کچھ تو آپ کو کھلے عام برا بھلا بھی کہنے لگیں گے۔ آپ کو آج اپنے جاری کاموں میں کامیابی حاصل کرنے کی کوششوں کا آغاز کرنا چاہیے۔ ان امور میں شروع میں مشکلات پیدا ہوں گی، لیکن آپ حالات پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ دوسروں کو اپنی محبت اور اپنے جذبات کا مکمل طور پر یقین دلا سکیں گے، جس سے آپ کا موقف بھی سچا ثابت ہوگا۔ محبت کے معاملے میں آپ میں سے جو لوگ ابھی تک سنگل ہیں، آج ان کو کسی دوسرے پر توجہ دینے کی ضرورت نہ ہوگی، بلکہ ان کو چاہیے کہ اپنے آپ پر ہی بھرپور توجہ دیں اور اپنے خفیہ کاموں کی تکمیل میں درپیش مشکلات کو جلد یا بددیر ختم کرنے میں ہر ممکنہ طریقہ اختیار کریں۔ رقم کمانے کے لیے اپنی قابلیت پر بھروسہ کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کو اپنی زندگی کا عاجزی اور نسکاری کے ساتھ گزارنے کے لیے نئے ذرائع سے کام لینا ہوگا۔ یاد رکھیں کہ سیکھنے سکھانے کا عمل کبھی بھی رکتا نہیں ہے۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے تجربہ کار ہیں۔ آپ کو کچھ لو اور کچھ دو کے تحت اشتراک کر کے اپنی ترقی کا راہ استوار کر لینی چاہیے، کیونکہ اس کام کے لیے آپ میں وافر توانائی موجود ہے۔ اس عمل میں کوئی بھی چیز آپ کو اپنے مقاصد تک پہنچنے سے نہیں روک سکتی۔ آپ کے کام آسانی سے انجام پا سکیں گے۔ آپ اپنی قریبی شخصیت کے ساتھ اپنے نظریات اختلافات کی وجہ سے گہرے تنازعات کا شکار ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہمدردی بھرے جذبات کے ساتھ دوسروں کی شخصیت کو سمجھنا ہمیں سب کو ملانے میں مددگار ہوتا ہے۔ اگر اپنی صحت کو خرابی سے بچانا چاہتے ہیں تو بہتر غذائی اجزاء کا کھانا اور مناسب نیند لینا آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا، جبکہ اپنی سوچ اور نظریات کو درست رکھیں۔ کیپریکون، برج جدی۔ آج اپنی آزاد فطرت کے تحت اور بغیر کسی پابندی کے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کی صلاحیت کے بل بوتے پر کوئی ایسا کام انجام دینے کی کوشش نہ کریں جس کی وجہ سے آپ کی عزت پر حرف آ سکے۔ اصل میں آپ کا کام عام طور پر متحرک ہونے کی وجہ سے ہی ممکن ہو پاتا ہے، لیکن خود پر قابو رکھنے کی وجہ سے کبھی کبھار غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ آج اپنی اس عادت کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ آپ کی محبت کی زندگی میں کامل ہم آہنگی کی حالت قائم رہے گی، لہٰذا آپ کو کسی طرح سے بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آج سیاروں کے اثرات کے تحت آپ کی صلاحیتوں اور اہداف میں ہم آہنگی برقرار رہے گی۔ اس سے آپ کے حالات میں مسلسل گرم جوشی کی فضا قائم رہنے سے حالات بھی خوشگوار ہو جائیں گے۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج آپ کو جنس مخالف سے بات چیت کے دوران مشکل ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ اپنا مدعا پیش کرنے میں ناکام رہیں گے۔ اگر کوئی آپ سے متفق ہے تو وہ دوستانہ انداز میں بحث کرنے یا بات چیت کرنے سے نہ گھبرائیں۔ باہمی بات چیت یا تبادلہ خیال کر کے آپ کو دوسرے فریقوں کی ذاتی خیالات کے بارے میں مزید گہرائی سے سمجھنے میں مدد مل سکے گی۔ آج آپ کے رشتوں میں کچھ غلط فہمی جنم لینے سے حالات تناؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن اگر منفی احساس کے دائرے سے باہر نکل کر سوچیں گے اور کوئی باہمی اتفاق رائے کا راستہ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے تو یقینی کامیابی سمیٹ سکیں گے۔
اپنے مالی حالات میں استحکام پیدا کرنے کی کوشش ہی نہ کریں بلکہ کوئی نیا ذریعہ بھی تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ خاصے جوشیلے اور ساس رہیں گے۔ اپنی ناپسندی پر قابو پائیں، دوسروں کی باتوں کو سنیں اور اتفاق رائے سے کوئی درمیانی راستہ نکالیں۔ آپ کو اپنے ساتھ کام کرنے والوں کی طرف سے اختلاف رائے کی وجہ سے کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کو اپنی ذہانت پر ناز ضرور کرنا چاہیے مگر دوسروں کو کمتر نہیں جاننا چاہیے بلکہ انہیں احساس دلائیں کہ آپ سادہ مگر ذہین انسان ہیں اور موجودہ تعلقات کے بارے میں بے چین اور فکر مند ہیں۔ آپ کی مسلسل سرگرمیوں کی وجہ سے دوسروں کو آپ کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنی سرگرمیوں میں توازن ضرور پیدا کریں۔ آج آپ کے مالی حالات میں بہتری کے امکانات کم رہیں گے۔ آپ کی جمع پونجی میں بھی تیزی سے کمی واقع ہو رہی ہے، لہٰذا اپنی فضول خرچی کی عادتوں پر کنٹرول کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔